فبأي آلاء ربكما تكذبان. 19 روزے پاکستان رکھے، باقی رمضان مکے گزارا، ایک روزہ کم رکھا گیا، بالکل رکھنا پڑے گا. نماز کے دوران خانہ کعبہ نہ دیکھیں، سجدے کی جگہ پہ نظر رکھیں. میرا دل کرتا ہے کہ میں فیملی کے ساتھ مکے میں رہ جاؤں. دعا کرو اللہ سے، ہم جب ثواب بھیجتے ہیں مردے کو پہنچتا ہے، بالکل پہنچتا ہے. بھائی بہن اگر زندہ ہیں، تندرست ہیں، تو پھر ان کے لیے عمرے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر عمرے کی نیت کے بعد چہرے سے پسینہ کپڑے سے صاف کیا، کوئی حرج نہیں ہے. جو گاڑی کے ڈرائیور ہیں، روز مدینہ شریف جاتے ہیں یا تو ان کے لیے احرام ضروری نہیں ہے. حالت احرام میں چہرے کے آگے کپڑا لٹکایا، وہ چہرے کو لگتا رہا، کوئی حرج نہیں ہے. میرا نکاح تو ہو گیا ہے لیکن رخصت ہی نہیں ہوئی، تو کیا ہم پیار محبت کی باتیں کر سکتے ہیں؟ آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. جب نکاح ہو گیا تو صرف باتیں کیوں کرو، عمل کرو. یہ باتیں کرتے کرتے ہی بوڑھے ہو جاؤ گے انشاءاللہ. سر یا داڑھی کے بالوں کو مہندی لگا سکتے ہیں، کالا نہ لگائیں اور کوئی رنگ لگائیں. شوال میں عمرے کرنے سے حج فرض نہیں ہوتا. دن جاپان سے شروع ہوتا ہے، اللہ عالم میں نہیں جانتا ہے، کسی فلسفی سے یا ماہر فلکیات سے پوچھیں. حج افراد تو کوئی نہیں ہوتا، افراد مانا صرف حج. جو آدمی رمضان میں عمرہ کرتے ہیں، حضور نے فرمایا میرے ساتھ حج کے برابر ثواب ملتا ہے، حج نہیں ادا ہو جاتا. کہتے ہیں کہ یہاں لوگ جو ہیں وہ حاجی اسے نفرت سے پیش آتے ہیں، کوئی وجہ ہوگی ورنہ ایسی بات نہیں ہے. نمتحجت کے لیے سونا ضروری نہیں ہے. میں پاکستان واپس جانا چاہتا ہوں، دو رکعت نماز پڑھ کے دعا کیا کرو. میرے بھائی نے ایک پمپ پہ کام کرتا تھا، مالک سے 5,045,000 روپے چوری کے وہ ادا کرے، ورنہ قیامت میں پکڑا جائے گا. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم. یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، برحمتک نستغیث.